ساتھ ہوں گے. اور میں بتانا چاہتا ہوں لوگوں کو جو یہاں پہ آ کے ہمارے اندر سیاست کرتے ہیں, انشاءاللہ ہم شانہ بشانہ آپ لوگ ہمارے ساتھ ہوں گے اور انشاءاللہ ہم نکلیں گے اور ہم انشاءاللہ شانہ بشانہ آپ کے ساتھ ہوں گے. میں سے پوچھتا ہوں وہ وقت آ گیا ہے ہم شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے, یہ دیالوں کی سیاست کو ختم کریں گے, یہ دیالوں کی سیاست کو خدا بھی کہ